बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सिर्फ आपने चंद मिनट में सीनियर सिटीजन कार्ड हासिल कर लेना है। अब किस तरीके से हासिल करना है, आपने अपने घर बैठे ही ऑनलाइन अप्लाई करना है। आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि आजकल सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा जो है वीडियो इस पर बनाई जा रही हैं सीनियर सिटीजन कार्ड के हवाले से। आज की वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा कि आपने चंद मिनट में अपने घर बैठे किस तरीके से ऑनलाइन अप्लाई करनी है और आपने जो है सीनियर सिटीजन कार्ड कैसे हासिल करना है। इंशाल्लाह आज की वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड करूंगा। इससे पहले आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आपके साथ शेयर की जा सकें। इंशाल्लाह आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सीनियर सिटीजन कार्ड जो है आपने किस तरीके से जो है हासिल करना है और ऑनलाइन आपने अप्लाई किस तरीके से करना है और क्या हकाइक हैं जो आजकल सोशल मीडिया पर चल रहे हैं। चलें जी, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है, क्योंकि अगर आप वीडियो का कोई भी एक पॉइंट्स भी स्किप करते हैं तो आपको जो है अप्लाई करने में दुश्वारी का सामना करना पड़ेगा। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं, इंशाल्लाह आपके माइंड में जो क्वेश्चन चल रहे हैं वो तमाम के तमाम जो है इंशाल्लाह दूर हो जाएंगे। अगर फिर भी आपको किसी किस्म का कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, इंशाल्लाह आपके हर कमेंट्स का आंसर आपको दिया जाएगा। चलें जी, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान में जो है 2025 में सीनियर सिटीजन्स कार्ड के लिए हमने ऑनलाइन किस तरीके से अप्लाई करना है। ये कार्ड हुकूमत की जानिब से बुजुर्ग शहरियों के लिए एक ज़बरदस्त सहूलत है, जिसके ज़रिए उन्हें खसूसी रियायतें मिलेंगी और सहूलियात फराहम की जाएंगी। अब बात करते हैं जी, सीनियर सिटीजन्स कार्ड असल जो है एक सरकारी शनाख्ती कार्ड है जो 60 साल या इससे ज़ायद उम्र के अफराद को जारी किया जाता है। अब देखिए, ये हुकूमत की तरफ से एक सरकारी कार्ड है, जैसे हमारा एक ID कार्ड है, शनाख्ती कार्ड है, इस तरह का एक और जो है कार्ड बनाया जा रहा है जिसको नाम दिया जा रहा है सीनियर सिटीजन कार्ड का। अब देखिए, अक्सर जो है कमेंट्स होते हैं, मैंने पहले भी इस टॉपिक्स पर वीडियो बनाई तो बहुत सारे लोगों के कमेंट्स होते हैं कि सर ये CNIC जो कार्ड है हमारा शनाख्ती कार्ड, इसी को ही सीनियर सिटीजन कार्ड का नाम दिया जाए, क्योंकि नादरा के पास ऑलरेडी जो है हमारा डेटा मौजूद है, तो नादरा को चाहिए कि वही डेटा जो है हमारा सीनियर सिटीजन कार्ड में। अब देखिए, आपको जो है दोबारा क्यों करवा रहे हैं अप्लाई, इसका मकसद ये है कि एक तो वो वेरिफिकेशन करना चाहते हैं कि ये बंदा जो है, क्योंकि ID कार्ड जो है 5 साल बाद एक्सपायर होता है, तो वो जो है चेक करना चाह रहे हैं। ये दोबारा आपको जो बुला रहे हैं नादरा में, ये सोशल वेलफेयर ऑफिस में, तो इसका मकसद ये है कि वो आपकी तस्दीक करना चाहते हैं कि ये बंदा जिंदा है या नहीं, या इस कार्ड पे कोई और तो सहूलियात नहीं ले रहा। इस कार्ड के जरिए अब होगा क्या, इस कार्ड के जरिए बुजुर्ग शहरियों को अस्पताल में रियायत मिलेगी, यानी कि जो भी अस्पताल में जाएंगे वहां पर, वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, तो उसमें उन्हें बहुत सारी रियायत मिलेंगी। बस और ट्रेन के किरायों में कमी होगी। अगर वो बस में सफर करेंगे तो भी उस कार्ड के जरिए जो है उनका या तो फ्री ऑफ कास्ट किया जाएगा, या उनको 50% डिस्काउंट दिया जाएगा, या बहुत ज़्यादा भी दिया जा सकता है। अगर वो ट्रेन में सफ़र करते हैं तो उनका किराया बाकी जो बुजुर्ग होंगे या आम शहरी होंगे उनकी निस्बत जो है कम होगा, और दीगर जो फलाही खिदमात भी जो होंगी वो भी सबसे पहले इनको सहूलत दी जाएगी। अगर कोई भी हुकूमत की पॉलिसीज़ में आती है, कोई भी स्कीम आती है, तो सबसे पहले इन्हें प्रायोरिटी दी जाएगी जिनके पास सीनियर सिटीजन कार्ड होगा। अब बात कर लेते हैं इसके लिए कौन लोग अहल हैं। नंबर 1 हम बात करते हैं जी, आपकी उम्र जो है 60 साल या इससे ज़्यादा होनी चाहिए, मगर अगर आप 59 साल के हैं या इससे कम हैं तो आप इसके लिए अहल नहीं हैं। आपकी उम्र जो है 60 साल या इससे ज़्यादा होनी चाहिए तो आप इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास एक पाकिस्तान का, अब अप्लाई करने के लिए आपके पास एक ID कार्ड होना चाहिए। अगर आप पाकिस्तान के रिहायशी हैं तो कौमी शनाख्ती कार्ड आपका होना बहुत ज़रूरी है, तो आप इस कार्ड के लिए अहल हैं। हर सूबे में आप इसके अपने कुछ कवायद मुख्तलिफ हैं, तो मैं मसलन सिंध में कुछ और हैं, पंजाब में कुछ और हैं, खैबर पख्तूनख्वा में कुछ और हैं, और बलोचिस्तान के लिए जो है अलग अलग फॉर्म है और पोर्टल भी हो सकते हैं। लेकिन हर सूबे का एक अलग फॉर्म है और हर सूबे का एक अलग पोर्टल बनाया गया है जो है वो अपने सूबे के अंदर रहते हुए खुद अप्लाई कर सकें।
چلیں جی، اب جو ہے اس میں کون کون سے درخواست دینے کے لیے ہمیں دستاویزات کی ضرورت ہے وہ بھی میں آپ کو بتا سکوں۔ آن لائن درخواست اپلائی کرنے سے پہلے آپ کو درج ذیل دستاویزات کی ضرورت پڑ سکتی ہے جو آپ نے اپنے ساتھ رکھنا ہے۔ نمبر 1، آپ کے پاس ایک اپنا ID کارڈ ہونا چاہیے، شناختی کارڈ کی ایک کاپی آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ نمبر 2، پاسپورٹ سائز آپ کی جو ہے نیلے بیک گراؤنڈ والی تصویر آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ نمبر 3، رہائش کا آپ کا ثبوت ہونا چاہیے، مطلب جسے ڈومیسائل کہا جاتا ہے کہ آپ پاکستان میں کس ڈسٹرکٹ میں رہتے ہیں، کون سی سٹی ہے، آپ کا جو ہے ایک ثبوت ہونا چاہیے۔ مکمل بھرو، پھر آپ نے جو ہے مکمل بھرا ہوا درخواست فارم جو ہر صوبے کی ویب سائٹ پر دستیاب ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں پنجاب کی، تو آپ جب پنجاب پر جائیں گے سینئر سٹیزنز کارڈ جب سرچ کریں گے تو ایک پوری ویب سائٹ ہے جس پر آپ جا کر جو ہے فارم بھر سکتے ہیں۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں آن لائن اپلائی کرنے کا جو درخواست کا طریقہ کار ہے، پروسیس ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں۔ اب آتے ہیں ہم ایک سب سے جو اہم پوائنٹ ہے، اہم حصے کی طرف کہ آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ ہر جو ہے پچھلے جتنی میں نے ویڈیوز بنائی ہیں اس میں یہی کویسچن تھے کہ سر بتائیں کہ ہم آن لائن طریقے سے کس طریقے سے اپلیکیشن دے سکتے ہیں، تو آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا اگر آپ واقعی آن لائن اپلائی کرنا چاہتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھانے چاہتے ہیں، کیونکہ اگر آپ ایک پوائنٹ کو بھی سکپ کرتے ہیں تو آپ کا جو ہے آن لائن اپلائی نہیں ہوگا۔ دیکھیں، سب سے پہلے آپ نے جانا ہے پاکستان سٹیزن پورٹل پر، آپ نے سرچ کرنا ہے گوگل کروم میں، آپ کے پاس اگر نیٹ اویلیبل ہے تو آپ نے جا کر سرچ کرنا ہے پاکستان سٹیزن پورٹل، یا اپنے صوبے کے جو سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ ہے وہاں پر بھی جا کر آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ لیکن اس میں 2 چوائسز رکھی گئی ہیں، یا اگر آپ خود کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ سرچ کریں گے پاکستان سٹیزن پورٹل، یا پھر جو سوشل ویلفیئر آفس ہوگا جہاں آپ دیکھیں گے آپ کے قریب آپ کی سٹی میں ہے، ڈپارٹمنٹ میں ہے، تو وہاں پر بھی جا کر آپ کے ان کی ویب سائٹ پر بھی جا کر اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ ایک نیا اکاؤنٹ آپ نے بنانا ہے یا لاگ ان کریں۔ دیکھیں، ایک اگر آپ کا پہلے سے اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو پھر آپ کو صرف لاگ ان کرنا ہوگا، اگر نہیں بنا ہوا تو آپ ایک نیا اکاؤنٹ آپ بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے سینئر سٹیزن کارڈ کے جو کچھ آپشن آئیں گے، سب سے پہلے آپ نے میں نے کہا پاکستان سٹیزن پورٹل پر جائیں گے، وہاں کلک کریں گے، اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے آپشن آئے گا سینئر سٹیزن کارڈ کا، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ 4تھے نمبر پر فارم مکمل جو ہے معلومات درج ہوگی، ایک آپ کے پاس فارم آئے گا جس میں آپ نے اپنی مکمل جو ہے معلومات درج کرنی ہوگی، مطلوبہ دستاویزات اپلوڈ کرنے ہوں گے جو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے۔ آخر میں ایک جو ہے آپشن آئے گا فارم جمع کرائیں، مطلب سبمٹ کرنا ہوگا، وہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ فارم جمع کروانے کے بعد آپ کی معلومات کی تصدیق کی جائے گی۔ لیکن جب آپ یہ سارا کچھ پروسیس کر لیں گے اس کے بعد جو ہے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کے ذمہ لگایا گیا ہے تو وہ اس کی تصدیق کرے گا، اور تصدیق مکمل ہونے کے بعد آپ کو کارڈ جو ہے بہت جلد جاری کر دیا جائے گا۔ یہ ہے سمپل سے سٹیپس جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اب بات کر لیتے ہیں ان کے بینیفٹس کے حوالے سے کہ اس سے کیا بینیفٹس حاصل کر سکتے ہیں ہم، یعنی کہ بینیفٹس کارڈ جو ہے سینئر سٹیزن کارڈ حاصل کرنے کے فوائد جو ہیں، اس کے بعد کے کیا فوائد ہیں۔ سینئر سٹیزن کارڈ حاصل کرنے کے بعد جو ہے آپ درج ذیل فوائد جو ہے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ نمبر 1، آپ سرکاری ہسپتالوں میں جا سکتے ہیں جہاں پر مفت یا آپ کو رعایت میں علاج ہوگا۔ نمبر 2، آپ جو ہے پبلک ٹرانسپورٹ میں جا سکتے ہیں، ٹرین میں سفر کر سکتے ہیں، بس میں سفر کر سکتے ہیں، اس میں بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ مخصوص بینکوں میں اور سرکاری اداروں میں بھی سب سے پہلے آپ کو ترجیح دی جائے گی سروس کے حوالے سے، یا کوئی بھی فلاحی اسکیم آتی ہے اس کی رجسٹریشن میں آپ کا نام جو ہے سب سے پہلے ڈالا جائے گا، یہ سہولت بھی آپ کو ملے گی۔ اب آپ نے احتیاط کیا کیا کرنی ہے، کون کون سی چیزیں جو امپورٹنٹ ہیں وہ آپ نے جو ہے یاد رکھنا ہے۔ یاد رکھیں بعض صوبوں میں یہ آن لائن سسٹم ابھی مکمل طور پر فعال نہیں ہوا۔ اب دیکھیں بہت سارے لوگوں کے کمنٹس تھے سر ابھی تک تو کچھ ہوا نہیں، یہ جو ہے جھوٹ ہے، یہ فراڈ ہے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں ابھی کچھ صوبوں میں ایسا سسٹم چل رہا ہے جہاں پر یہ مکمل طور پر فعال نہیں ہوا۔ لہٰذا اگر آپ ویب سائٹ پر یعنی کہ اس کی جو ویب سائٹ کام نہیں کر رہی تو آپ نے اپنی قریبی سوشل ویلفیئر آفس سے میں جا کر فارم حاصل کر کے وہاں پہ بھی جمع کرا سکتے ہیں۔ فارم کی منظوری کے بعد کارڈ آپ کے پتے پر بھیجا جائے گا، جو آپ جو ہے وہاں پر ایڈریس لکھیں گے وہ آپ وہاں پر آپ کو بھیج دیا جائے گا، یا آفس سے وصول کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو سوشل ویلفیئر آفس ہے وہاں آپ کے قریبی تو وہاں سے بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے والدین یا گھر کے بزرگ اس کارڈ کے لیے اہل ہیں تو ان کی مدد ضرور کریں۔
یہ ان کے لیے ایک بہترین سہولت ہے جو پاکستان نے متعارف کرائی ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی۔ اگر آپ نے واقعی دیکھا ہے کہ یہ ویڈیو انفارمیٹیو ہے، آپ کو پتہ ہے ایک ویڈیو بنانے میں کافی ٹائم لگتا ہے، مواد اکٹھا کرنا پڑتا ہے، تو ہماری یہ محنت ہوتی ہے، تو آپ نے صرف اتنا کرنا ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دینا ہے اور دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجئے گا اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ مور انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے آپ کے ساتھ شیئر کی جا سکیں، اور ایک پیارا سا کمنٹس کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے بزرگوں کو خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔